अस्सलाम वालेकुम, BTV न्यूज़ के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज़ करने से कबल एक नज़र न्यूज़ हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म से मुतालिक बयान पर जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन के खिलाफ हत्या की इज्जत का मुकदमा दायर करने का ऐलान। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने कहा, गलत खबर चलाने पर TV चैनल्स को भी नोटिस जारी करेंगे। मीडिया की आज़ादी को खास मुहिम के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। वज़ीर आज़म की आइली ज़िंदगी और बनी गाला के बारे में झूठ बोला गया। वफाकी वज़ीर की आला अदलिया को हत्या की इज्जत के केसेस के लिए अलहदा बेंच बनाने की इस्तदा। इमरान खान से मुतालिक जो कहा सच कहा, हत्या की इज्जत का मुकदमा करना है तो करें, मुकदमा वो करे जिसके हुकूक पामाल हो रहे हों। कौमी इत्तेहाद पार्टी के सरबराह जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन अपने मौक़िफ़ पर डट गए। MQM पाकिस्तान के मरकज़ में खालिद मकबूल सिद्दीकी के हमरा मीडिया से गुफ्तगू में कहा, जहांगीर तरीन ने चीनी में अरबों रुपए कमाए। पाकिस्तान को जागीरदाराना नहीं, असली जमहूरियत की ज़रूरत है। वजीउद्दीन और हमारे दरमियान बहुत सारी चीज़ें मुश्तरक हैं। अपना बोझ उठाएंगे, PTI अपना बोझ खुद उठाए। वफाकी हुकूमत की इत्तेहादी MQM पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल की मीडिया से गुफ्तगू। वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर वफाकी वज़रा के गवादर मुज़ाहिरीन से मुज़ाकरात कामयाब। मौलाना हिदायतुर रहमान का धरना ख़त्म करने का ऐलान। वफाकी वज़ीर असद उमर ने कहा, वज़ीर आला बलूचिस्तान और चीफ सेक्रेटरी से तफ़सीली बात हुई, मसाइल का जायज़ा लिया। गवादर में रोज़गार, सेहत, तालीम के इक़दामात को तेज़ किया जाएगा। तरक्की का जो मेरा तसव्वुर है, इसमें मुल्क के तमाम पसमानदा इलाकों को आगे लाना है। इस करदू वज़ीर आज़म इमरान खान का अवामी जलसे से खिताब। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हेल्थ कार्ड देने का ऐलान। कहा, हर खानदान सालाना 10 लाख रुपए का इलाज करा सकेगा। कहा, पाकिस्तान कुदरती हुस्न से माला माल है, सयाहत को रूस पर पहुँचाएंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से जापान के सफ़ीर की मुलाकात। ISPR के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर और इलाकाई सलामती के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। अफगानिस्तान की सूरत हाल, इंसानी इमदाद में ताउन और शराकत दारी पर भी गुफ्तगू। जमहूरियत के बगैर मुल्क नहीं चलते, रियासत को आवाम का हक तस्लीम करना होगा। आज बांग्लादेश तरक्की कर रहा है, आइन के बगैर जमहूरियत नहीं चलती। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हमें माजी से सबक सीखना होगा। सुप्रीम कोर्ट में बरतरफ मुलाजमीन की बहाली से मुतालिक फैसला महफूज। केस का फैसला कल सुनाएंगे। जस्टिस उमर अता बंदियाल के रिमार्क्स। कहा, फैसला वही होगा जो आइन, कानून और आवाम के मुफाद में होगा। यकीनी बनाना है कि सरकारी महकमों में पिछले दरवाजे से तकर्रुरियां न हों। हैदराबाद और गिरदोनवा में ज़लज़ले के झटके। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की गहराई 10 किलोमीटर, शिद्दत 3 रिकॉर्ड की गई। शहरियों में खौफ व हिरास फैल गया। कराची में अगवा बराए तावान की बड़ी वारदात। बेनकाब मुलविस 9 अगवाकार गिरफ्तार। विंग कमांडर रेंजर्स कर्नल सिकंदर कहते हैं, गैंग में 2 कस्टम एहलकार, 2 पुलिस एहलकार, 1 अदालती मुलाजिम भी शामिल था। मुलजिम ने सुनार के बेटे को अगवा करके 35 लाख रुपए वसूल किया। 2 करोड़ रुपए तावान मांगा था। इलेक्शन कमीशन में बिलावल भुट्टो, वज़ीर आला और दीगर की अपीलों पर समाअत। जलसा पार्टी का यौम तासीस था, इलेक्शन कमीशन अपना नोटिस वापस ले। वकील पीपल्स पार्टी के दलाइल। इलेक्शन कमीशन ने पीपल्स पार्टी रहनुमाओं की अपील पर फैसला महफूज कर लिया। सईद गनी कहते हैं, मीडिया के जरिए इल्म हुआ, मुझे 50,000 रुपए जुर्माना हुआ। MQM पाकिस्तान के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के खिलाफ समाअत। इलेक्शन कमीशन ने कन्वीनर MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी से जवाब तलब कर लिया। समाअत 19 जनवरी तक मुलतवी। पेट्रोल सिर्फ 5 रुपए सस्ता, नई कीमत 140 रुपए 82 पैसे हो गई। लाइट डीजल 7 रुपए, हाई स्पीड डीजल 5 रुपए और मिट्टी का तेल भी 7 रुपए सस्ता। शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी को नाकाफी करार दे दिया। मुल्क भर में गैस बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। सुई नॉर्दर्न का कैप्टो पावर सेक्टर को आज से गैस फराहमी मुअत्तल करने का ऐलान। फैसला घरेलू सार्फिन को गैस की बिला तातुल फराहमी के लिए किया गया। सान्या ABS को 7 बरस मुकम्मल, कौम का गम अब भी ताज़ा। 16 दिसंबर 2014 को 6 दहशतगर्दों ने आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर पर हमला किया। कलादम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के 6 खुदकश हमलावर जहन्नुम वासिल हुए। हमले में 122 तलबा, 22 स्कूल स्टाफ मेंबर, 3 सिक्योरिटी एहलकारों समेत 147 अफराद शहीद हुए। सकूत ढाका को 50 साल गुजर गए। अपनों की गफलत या बैरूनी साजिशें, सानहे का जिम्मेदार कौन? सकूत ढाका के दर्दनाक वाक़े के जिम्मेदारों का तयन अब तक ना हो सका। OIC का 3 रोज़ा इजलास 17 दिसंबर से इस्लामाबाद में होगा। दारुल हुकूमत में मोबाइल सर्विस बंद होगी। वज़ारत दाखिला ने PTA को मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद करने का हुक्म जारी कर दिया। आम तातील की भी सिफारिश। कराची में यंग नर्सेज एसोसिएशन का 16वें रोज़ भी एहतजाज जारी रहा। मुतालबात की मंजूरी के लिए सिंध सेक्रेटरीट पर एक बार फिर धरना दे दिया। नर्सेज की बड़ी तादाद एहतजाज में मौजूद, मुतालबात के लिए नारे।
راولپنڈی میں چکری روڈ پر قتل کی لرزہ خیز واردات کے خلاف لواحقین کا احتجاج، مظاہرین کی لاش سڑک پر رکھ کر پولیس کے خلاف نعرے بازی، احتجاج جاری رکھنے کا اعلان۔ ملک بھر میں انسداد پولیو مہم آج چوتھے روز بھی جاری رہی، ہزاروں انسداد پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر 5 سال تک کے بچوں کو قطرے پلانے میں مصروف، 12 سال سے زائد عمر کے بچوں کی کورونا ویکسینیشن بھی کی جا رہی ہے۔ برطانیہ میں کورونا کی نئی قسم اومیکرون نے قیامت ڈھا دی، یومیہ کیسز کا ریکارڈ ٹوٹ گیا، 78,610 افراد بیماری کا شکار ہوئے، 165 افراد کی جانیں چلی گئیں۔ برطانوی وزیراعظم بورس جانسن نے عوام سے بوسٹر ڈوز لگوانے کی اپیل کر دی۔ بھارت میں فضائی آلودگی کا راج، نئی دہلی آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر، عالمی تحقیقی ادارے نے خبردار کر دیا، لاہور آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر آ گیا، گرد آلود اور زہریلی فضا میں سانس لینا مشکل ہو گیا۔ جنید صفدر کی شادی پر مریم نواز کی سجدہ توجہ کا مرکز، سوشل میڈیا پر بھی چرچے، شادی کی تقریبات کا سلسلہ جاری، ولیمے کی تقریب کل جاتی عمرہ لاہور میں ہوگی۔ اور ماضی کی شہرہ آفاق فلم ہیر رانجھا کی ہیر اداکارہ فردوس کی پہلی برسی آج منائی گئی۔ معروف اداکارہ نے پنجابی، اردو اور پشتو سمیت 150 سے زائد فلموں میں کام کیا، ہیر کا کردار ان کی پہچان بنا۔ بلیٹن کا آغاز کریں گے اس خبر کے ساتھ، سانحہ آرمی پبلک اسکول کو 7 برس مکمل ہو گئے۔ 16 دسمبر 2014 کو پاکستانی تاریخ کا دردناک واقعہ رونما ہوا۔ 6 دہشت گردوں کا آرمی پبلک اسکول پشاور پر حملہ، علم کی پیاس بجھانے والے طلبہ پر اندھا دھند گولیوں کی بوچھار ہوئی، جس سے معصوم طالب علم اور بے گناہ اساتذہ خون میں لت پت ہو گئے۔ اسکول بارود کی بو سے آلودہ ہو گیا۔ 16 دسمبر 2014 پاکستانی تاریخ کا دردناک واقعہ، علم کی پیاس بجھانے والے طلبہ پر اندھا دھند گولیوں کی بوچھار، معصوم طالب علم اور بے گناہ اساتذہ خون میں لت پت ہو گئے، اسکول بارود کی بو سے آلودہ ہو گیا۔ حملے کے فوری بعد سیکورٹی فورسز نے اسکول کا گھیراؤ کیا اور کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے 6 خودکش حملہ آوروں کو طویل آپریشن کے بعد موت کے گھاٹ اتار دیا۔ درندہ صرف دہشت گردوں کے حملے سے 147 افراد شہید ہوئے، جن میں 122 طلبہ، 22 اسکول سٹاف ممبر اور 3 سیکورٹی اہلکار شامل تھے۔ آرمی پبلک اسکول حملے میں ملوث 6 دہشت گردوں کو سیکورٹی فورسز نے گرفتار کیا، جنہیں ملٹری کورٹس نے موت کی سزائیں سنائی، اور 4 دہشت گردوں کو 2015 جبکہ ایک کو 2017 میں سولی پر لٹکایا گیا۔ سانحہ میں 2 بھائیوں میں ایک شہید اور دوسرا شدید زخمی بھی ہوا۔ سانحہ APS میں منہ مٹی تلے دبانے والے اپنے پیاروں کو یاد کرتے تو دکھی ہو جاتے ہیں، تاہم جب انہیں شہداء کے لواحقین کے حوالے سے پکارا جاتا ہے تو وہ فخر محسوس کرتے ہیں۔ بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ سانحہ آرمی پبلک اسکول میں طلبہ اور اساتذہ کا قتل عام کرنے والے منصوبہ سازوں اور سہولت کاروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے سانحہ آرمی پبلک اسکول کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے شہداء کے لواحقین سے اظہار یکجہتی کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ قوم آج تک سانحہ آرمی پبلک اسکول کے عظیم سانحے کے درد سے نہیں نکلی، عوام معصوم روحوں سے انصاف کی منتظر ہے۔ سانحہ آرمی پبلک اسکول کے 7 سال مکمل ہونے پر وزیر اعظم عمران خان نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ وقت نے ثابت کیا کہ دہشت گردی کا کوئی مذہب یا قوم نہیں۔ آج کا دن پوری پاکستانی قوم کو کربناک سانحے کی یاد دلاتا ہے۔ سانحہ آرمی پبلک اسکول پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ بزدل شرپسند عناصر نے قوم کے مستقبل نہتے کمسن بچوں پر حملہ کر کے انہیں شہید کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ آج کا دن آرمی پبلک اسکول کے بہادر اساتذہ کی یاد دلاتا ہے۔ وہ اساتذہ اپنے طالب علموں کی حفاظت کے لیے دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن گئے اور ان بہادر اساتذہ نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ عمران خان نے کہا کہ وقت نے ثابت کیا دہشت گردی کا کوئی مذہب یا قوم نہیں ہوتی، دہشت گردی کے پیچھے بزدلانہ سوچ ہوتی ہے۔ بزدلانہ سوچ ناپاک سیاسی عزائم پورے کرنے کے لیے نہتے کمسن بچوں کو بھی استعمال کر سکتی ہے۔ آرمی پبلک اسکول کے شہداء کی قربانیاں رائے گاہ نہیں گئیں۔ اس سانحے کے بعد پاکستانی قوم کے حوصلے پست ہونے کے بجائے دہشت گردی کے خلاف مزید بلند ہوئے، پوری قوم متحد ہوئی اور ہم نے نیشنل ایکشن پلان سے دشمنوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر نشانہ بنایا۔ وزیر اعظم کا مزید کہنا تھا کہ پوری قوم کو یقین دلاتا ہوں کہ دشمن پاکستانی قوم کے حوصلوں کو کبھی پست نہیں کر سکتا۔ آج کے دن عہد کر کے پوری قوم متحد رہے گی اور فرقہ وارانہ مذہبی اور نسلی تعصب پھیلانے والوں کے خلاف کھڑے ہوں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ قائد اعظم کا فرمان ہے کہ دنیا میں ایسی کوئی طاقت نہیں جو پاکستان کو نقصان پہنچا سکے۔ ریاست کو یہ حق نہیں کہ وہ معصوم انسانوں کے قاتلوں کو معاف کرے۔ سابق صدر آصف زرداری کا کہنا ہے کہ سانحہ APS کے قاتلوں، منصوبہ سازوں اور سہولت کاروں کو کٹہرے میں لایا جائے۔
सानिया APS के 7 साल मुकम्मल हो जाने पर साबिक सदर आसिफ अली सरदारी ने अपने पैगाम में कहा कि जब तक सानिया के मुजरिमों को सजा नहीं दी जाती, कौम मासूम शहीदों की मकरूज रहेगी। ये एक ऐसा जख्म है जिससे आज भी खून टपक रहा है। आसिफ सरदारी ने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान दहशत गर्दों को निस्त और नाबूद करने का अहद था। अफसोस कौम से किए हुए अहद पर अमल नहीं हुआ। रियासत को ये हक नहीं कि वो मासूम इंसानों के कातिलों को माफ करे। साबिक सदर का मजीद कहना था कि दहशत गर्द किसी तौर पर भी माफी के मुस्तहक नहीं। मौका मिला तो दहशत गर्दों को इंसाफ के कटहरे में लाकर इबरतनाक सजा दी जाएगी। वतन से दहशत गर्दों का ऐसे सफाया किया जाएगा जैसे सवात में किया गया था। कमजोर और शर्मिंदा करने के मुतरादिफ है। फौज के बहादुर बेटों को सलाम जिन्होंने धरती की खातिर जानों का नजराना दिया। पुलिस और सिक्योरिटी इदारों के बहादुर अफसरान को भी सलाम है। अफसोस, सानिया APS रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा कराने के लिए हुकूमत ने 3 हफ्तों की मोहलत मांगी है। पीपल्स पार्टी की नायब सदर सेनेटर शीरी रहमान ने कहा है कि शोहदा के सोगवार खानदान 7वीं बरसी पर भी इंसाफ के मुंतजिर हैं। सेनेटर शीरी रहमान ने सानिया APS की 7वीं बरसी पर पैगाम देते हुए कहा कि हम उसूल इंसाफ तक इन मजलूमों के साथ खड़े हैं। सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल के शोहदा को सलाम पेश करती हूँ। APS शोहदा के लवाहिकीन के साथ दिली हमदर्दी है। उनका ये भी कहना है कि सानिया APS के बाद पार्लियामान ने नेशनल एक्शन प्लान मुरतब किया था। नेशनल एक्शन प्लान को गैर फाल बनाने पर हमें एतराज और तशवीश है। PP की नायब सदर ने कहा कि दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के बारे में इस हुकूमत का गैर वाज़ेह बयानिया नुकसानदेह है। मुल्क से दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खात्मे के लिए नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद की जरूरत है। 16 दिसंबर 2014 की सुबह दहशतगर्दों ने पेशावर की आर्मी पब्लिक स्कूल में बुज़दिलाना कार्रवाई करते हुए 132 तालिब इल्मों समेत 141 अफराद को शहीद कर दिया था। नाज़िम जोखियो कत्ल केस की समाअत के दौरान जुडिशल मजिस्ट्रेट मलिर कराची की अदालत में मुल्जिम जाम अवेज को हथकड़ी न लगाने पर मुद्दई के वकला ने एतराज कर दिया। जेल हुकाम ने MPA जाम अवेज समेत 6 मुल्जिमान को अदालत में पेश कर दिया। मुल्जिम MPA को जेल में B क्लास दी गई है। मुद्दई के वकील ने कहा कि कोई कानून ही नहीं कि B क्लास के मुल्जिम को हथकड़ी ना लगाई जाए। हथकड़ी सिर्फ बच्चों और खवातीन को नहीं लगाई जा सकती। तफ्तीशी अफसर ने अदालत में उबूरी चालान पेश कर दिया और बताया कि पोस्टमार्टम की फाइनल रिपोर्ट ताहाल मौसूल नहीं हुई। अदालत ने पुलिस चालान पर फरीकैन के वकला से 20 दिसंबर को दलाइल तलब कर लिए, जबकि मुकदमे की समाअत 30 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में गैस की किल्लत बरकरार। घरेलू सार्फिन को शदीद मुश्किलात का सामना। गैस की अदम फराहमी के खिलाफ निस्टर रोड पर एहतजाज। घरेलू सार्फिन को नाश्ते, दोपहर और रात के खाने के वक्त दिन भर में 3 बार गैस की फरहमी का हुकूमती ऐलान सिर्फ ऐलान ही रह गया। कराची में गैस की अदम फरहमी के खिलाफ शहरी सड़कों पर आ गए। गार्डन की रिहायशों का गैस की अदम फरहमी के खिलाफ निश्तर रोड पर एहतजाज में शामिल रिहायशों का कहना है कि इलाके में गैस नहीं आ रही, सिलेंडर खरीद नहीं सकते, खाना कैसे बनाएं और क्या खाएं। घरेलू सार्फिन को गैस फरहमी के लिए सुई नॉर्दर्न ने कैप्टिव पावर सेक्टर को गैस फरहमी मुअत्तल कर दी। तर्जुमान सुई नॉर्दर्न का कहना है कि ये फैसला सर्दी बढ़ने पर घरेलू तल में इजाफे के बाद मंजूर शुदा लोड मैनेजमेंट प्रोग्राम के मुताबिक किया गया। ग्रीन लाइन बस के आजमाइशी सफर की तैयारी से मुतालिक तरक्याती काम जारी। बस सर्विस के लिए मौजूद स्टॉप पर सीढ़ियों की तामीर, आराइश और रंग रोगन का काम भी जोरों पर। ग्रीन लाइन बस का 25 दिसंबर से 10 दिन के लिए आजमाइशी आगाज होगा, जबकि जनवरी से ये शहरियों के लिए खोल दी जाएगी। 10 दिसंबर को वजीर आजम ने ग्रीन लाइन स्टेशन का दौरा किया, बसों का मुआयना भी किया और मंसूबे के ट्रायल ऑपरेशन का इफ्तिताह भी किया। वजीर आजम को हुक्काम ने प्रोजेक्ट के हवाले से ब्रीफिंग भी दी। ग्रीन लाइन बस मंसूबे का ऐलान जुलाई 2014 में नून लीग की वफाकी हुकूमत ने किया था। 26 फरवरी 2016 को इस 17.8 किलोमीटर तवील सरजानी से गुरुमंदर तक ट्रैक का संगे बुनियाद रखा गया। लियाकताबाद में वाक़े घर में आग लग गई। आग लगने के नतीजे में मां झुलसकर जान बहक, जबकि बच्ची शदीद जख्मी हो गई। वाक़या लियाकताबाद में डाखाना चौक के करीब आजम नगर में पेश आया। पुरअसरार तौर पर आग लगने से घर में सोई हुई 32 साला उज़मा शकील और 3 साला बच्ची कहकशां झुलसकर जख्मी हो गई। मां बेटी को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। अस्पताल में मां जख्मों की ताप न लाते हुए चल बसी, जबकि शदीद झुलस जाने वाली 3 साला बच्ची कहकशां का इलाज जारी है। जख्मी खातून का शौहर शकील सुबह मुलाजमत पर चला गया था। आतिशज़दगी की वजूहात जानने के लिए पुलिस की खुसूसी टीम तलब कर ली गई है। पाकिस्तान में खवातीन के लिए खुशखबरी, आसान फाइनेंस स्कीम आ गई। अब बगैर जमानत 1 करोड़ रुपए कर्जा मिल सकेगा और टैक्स में भी 25% छूट मिलेगी। काबीना ने SME पॉलिसी मंजूर कर ली, जिससे नए कारोबार के लिए NOCs के चक्कर से भी आजादी मिल गई। वफाकी वजीर सनत और पैदावार खुसरो बख्तियार ने वफाकी वजीर बराए इतलात और नशरियात फवाद चौधरी के हमरा इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि वफाकी काबीना और पंजाब हुकूमत ने पहली बार छोटे और दरमियानी दर्जे के कारोबारी इदारों के शोबे के लिए पॉलिसी मंजूर की है। इस शोबे में 10 लाख से ज्यादा इदारे काम कर रहे हैं। वफाकी वजीर खुसरो बख्तियार का मजीद कहना था कि 78% नौकरियाँ SME सेक्टर में है। SME
MSMEs کے لیے پالیسی 5 سال کی ہوگی. 30 ارب روپے مختص کیے ہیں. پیداواری سیکٹر کے لیے 10 کروڑ کے کاروبار کے لیے ٹرن اوور ٹیکس کم کر دیا. کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے تدارک کے حکومتی اقدامات. محکمہ داخلہ سندھ نے NCOC کے فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے حکم نامہ جاری کر دیا. محکمہ سندھ کے حکم نامے کے مطابق شادی ہالز، شاپنگ مالز اور ہوٹلز میں صرف ویکسینیٹڈ افراد کو داخلے کی اجازت ہوگی. کراچی، سانگڑ اور سکھر میں اندرونی تقریبات میں 500 افراد کو شرکت کی اجازت، جبکہ بیرونی تقریبات میں 1000 افراد کو شرکت کرنے کی اجازت ہوگی. آج بھی پنجاب کے میدانی علاقوں میں شدید دھند، معمولات زندگی مفلوج. علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر فضائی آپریشن دھند کے باعث معطل، مقامی اور بین الاقوامی پروازیں تاخیر کا شکار. شدید دھند کے باعث موٹر وے M2 کو لاہور سے شیخوپورہ اور M3 کو لاہور سے سمندری تک بند کر دیا گیا. اس کے علاوہ لاہور سے سیالکوٹ موٹر وے M11 بھی آمد و رفت کے لیے بند. قصور، گجرانوالہ، GT روڈ، کالا شاکاپو، سادھو کی، مرید کے، کامنکی تک بھی شدید دھند ہے، جس سے ٹریفک کی روانی متاثر. شیخوپورہ لاہور 220 kV کی مین لائن دھند کے باعث ٹرپ کر جانے سے گھریلو صارفین اور پنجاب کی کئی ٹیکسٹائل ملز کو بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی، جو 12 گھنٹے گزرنے کے بعد بھی بحال نہ ہو سکی. ملک کے 42 کنٹونمنٹ بورڈز میں نجی تعلیمی اداروں کی بے دخلی کے خلاف آج احتجاجی مظاہرے کیے گئے، جبکہ دیگر شہروں میں سڑکیں بلاک. اسکول مالکان نے اساتذہ، طلبہ اور والدین کے ہمراہ احتجاج ریکارڈ کروایا. راولپنڈی میں 4 مقامات پر احتجاج ریکارڈ کیا گیا. اساتذہ، بچوں اور والدین نے پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے، جس پر مختلف نعرے درج تھے. میرا اسکول گھر سے دور، نامنظور نامنظور. نجی تعلیمی اداروں کی کنٹونمنٹ بورڈز حدود سے بے دخلی نامنظور. مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے آل پاکستان پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کے مرکزی صدر ملک ابرار حسین، پنجاب کے صدر راجہ محمد الیاس کیانی، رانا سہیل، ذوالفقار علی صدیقی، سردار گل زبیر، ملک حفیظ الرحمان، افتخار چودھری، محمد ابراہیم، نصیر احمد، چودھری امجد زیب، شکور چشتی، عمیر اعوان، انیس اقبال، فضل محمود، عامر علی، چودھری ارشد، شاہد محمود، اسد کیانی، ممبر کنٹونمنٹ بورڈ حاجی ظفر اقبال اور دیگر نے خطاب کیا. اسکول سربراہان، اساتذہ، طلبہ و والدین ہزاروں کی تعداد میں موجود تھے. ملک ابرار حسین نے کہا، شعبہ تعلیم کو تباہ ہونے سے بچایا جائے. وزیر اعظم اور چیف جسٹس معاملے کا خود نوٹس لیں اور اس مسئلے کا حل نکالیں. انہوں نے اعلان کیا کہ آج سے مسئلہ حل ہونے تک اسکولوں کے باہر روزانہ کی بنیاد پر احتجاج ریکارڈ کرایا جائے گا. صدر کراچی بزنس گلڈ فراز الرحمان نے کہا ہے کہ ملک اور معیشت کے لیے ہم نے بہترین پالیسیز دیں. اب ایک بار پھر UBG کے پلیٹ فارم سے بہترین پالیسی حکومت کو دینے کی کوشش کر رہے ہیں. سابق سینئر نائب صدر کاٹی اور صدر KBG فراز الرحمان کا فیڈریشن الیکشن کے حوالے سے کہنا ہے کہ پچھلے 3 سال سے برسر اقتدار گروپس کی پرفارمنس زیرو رہی ہے. تو فیڈریشن کے الیکشن میں آپ کو جیسے کہ معلوم ہے کہ پچھلے 3 سال سے جو برسر اقتدار گروپ ہے ان کی پرفارمنس جو ہے وہ تقریباً زیرو رہ چکی ہے، اور وہاں پہ سوائے لائف سٹائل کے شوز اور تصویریں اور ایسے ایونٹس جن کی کوئی پروگریس نہیں ہے، اس قسم کے ایونٹس کی بھرمار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایسے لوگ جو کہ سطحی شکل پہ جن کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور جن کے کوئی معاملات نہیں ہیں، ان کو آگے لایا جا رہا ہے اور صرف فیڈریشن کو بھرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس سلسلے میں جو ہے وہ میں آپ لوگوں کے علم میں یہ لانا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے کے جو 5 سال جو کہ SM منیر صاحب اور افتخار ملک صاحب کی قیادت میں ہم نے گزارے، اس کے اندر ہمارا جو مین آبجیکٹ تھا وہ یہ تھا کہ جی ہم سب کو ساتھ لے کے چلے، اور ملک اور اکنامی کے لیے ہم نے بہترین پالیسیاں دیں. اور اس میں تاریخ گواہ ہے کہ اس کے اندر ہم نے کراچی کی اکنامی کی، پاکستان کی اکنامی کی بات کی، اور تمام صوبوں کے لوگوں کو برابر سے اس کے اندر پارٹیسپیشن کروایا، چاہے وہ ایونٹس ہوں، چاہے وہ ایگزیبیشنز ہوں. پریزیڈنٹ یا کوئی بھی شخص، اس کو یہ اجازت نہیں ہوا کرتی تھی کہ وہ جو ہے فیڈریشن کا فنڈ استعمال کر اس ٹکٹ پہ وہ باہر ٹریول کرے. اور یہ منیر صاحب کی خاص انسٹرکشن تھی کہ آپ وہاں پہ آ رہے ہیں، فیڈریشن کے آپ کام کر رہے ہیں، والنٹیئر کر رہے ہیں اپنے آپ کو، تو لہٰذا آپ اپنے ٹکٹس بھی خود ہی اسپانسر کریں. اب وہ 16 کروڑ روپے کا جو فنڈ جو کہ ہم چھوڑ کے گئے، اس 16 کروڑ روپے کا فنڈ جو ہے اس میں سے صرف 2 کروڑ روپے بچ گئے، جس سے ہمیں فیڈریشن کی عمارت بنوانی تھی اور ہمارا یہ پلان تھا. میں جناب آپ سب کے علم میں یہ بات لانا چاہتا ہوں کہ اس کرپٹ قیادت سے فوری طور پہ آپ لوگ سب مل کر ہماری جان چھڑوائیں تاکہ پاکستان جو ہے وہ صحیح راہ پہ چل سکے. تو اس وقت ہم بہرحال UBG کے پلیٹ فارم سے اپنے بھائی جان کے ساتھ مل کر ہم بہترین پالیسی گورنمنٹ کو دینے کی کوشش کر رہے ہیں. حال ہی میں SM منیر صاحب اور SM تنویر صاحب، SM عمران صاحب جو ہے وہ عمران خان سے ملاقات کر کے آئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ جلد ہی دیکھیں گے
کہ SME سیکٹر کے لیے 4% پہ لون جو ہے وہ انشاءاللہ ملے گا، اور SME سیکٹر ہی کسی بھی ملک کی بیک بون ہوتی ہے، تو لہٰذا اس پہ بھی کام ہو رہا ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ فیڈریشن میں ہم نہیں ہیں تو ہم کام نہیں کر رہے ہیں، ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ۔ فراز الرحمان نے مزید کہا کہ SME سیکٹر ہی کسی بھی ملک کی بیک بون ہوتا ہے، جلد ہی SME سیکٹر کے لیے 4% پہ لون ملے گا۔ ملک بھر میں کرونا وائرس سے 24 گھنٹوں کے دوران مزید 6 افراد انتقال کر گئے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جاری بیان کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں کورونا کی تشخیص کے لیے 42,895 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 302 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ گزشتہ روز اس وبا نے مزید 6 افراد کی زندگیوں کو نگل لیا، جبکہ مثبت کیسز کی شرح 0.70% ریکارڈ ہوئی۔ اس کے علاوہ 704 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ شامل کریں گے بین الاقوامی خبریں BTV انٹرنیشنل میں۔ نیوزی لینڈ میں اومیکرون کا پہلا کیس رپورٹ ہو گیا، کورونا پابندیوں کے خلاف ہزاروں افراد کا احتجاج۔ کورونا پابندیوں کے خلاف ہزاروں افراد دارالحکومت ویلنگٹن کی سڑکوں پر مارچ۔ مظاہرین نے پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر ویکسین اور کورونا کے باعث عائد لاک ڈاؤن کے خلاف اور آزادی کے نعرے درج تھے۔ مظاہرین کی اکثریت نے بغیر ماسک پہنے احتجاج میں شرکت کی۔ احتجاجی مارچ کے لیے سیکیورٹی کے سخت اقدامات کیے گئے تھے۔ نیوزی لینڈ میں 90% آبادی کو ویکسین لگائی جا چکی ہے، اور کورونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے سخت لاک ڈاؤن کی وجہ سے کورونا کے باعث اموات کی شرح کم ہے۔ شامل کریں گے کاروباری دنیا کی خبریں BTV بزنس میں۔ لاہور میں سردی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی لکڑی اور کوئلے کی قیمتیں بھی آسمان کو پہنچ گئیں۔ دھند پڑتے ہوئے سردی کی شدت بڑھ گئی، جس کے بعد لکڑی اور کوئلے کی قیمتیں بڑھ گئیں۔ سوکھی لکڑی 100 روپے فی من اضافے سے 1000 روپے فی من ہو گئی، جبکہ لکڑی کا کوئلہ 75 سے 80 روپے کلو کا ہو گیا۔ پتھر کا کوئلہ 10 روپے اضافے سے 90 روپے کلو ہو گیا، جبکہ LPG کی قیمت 210 روپے کلو برقرار۔ دوسری جانب لاہور میں مرغی کی گوشت کی قیمت میں 11 روپے کی کمی واقع ہوئی۔ مرغی کے گوشت کی قیمت 11 روپے کمی کے بعد 276 روپے سے کم ہو کر 265 روپے کلو ہو گئی۔ فارمی انڈے کی قیمت میں فی درجن 1 روپے کا اضافہ ہوا، جس کے بعد ایک درجن انڈوں کی قیمت 170 روپے سے بڑھ کر 171 روپے ہو گئی۔ سبزی اور پھلوں کی قیمتوں کو بھی پڑ لگ گئے، ان کی فروخت سرکاری ریٹ لسٹ کے برعکس منمانی قیمتوں پر جا رہے ہیں۔ پیاز کی سرکاری قیمت 35 روپے کلو مقرر، جبکہ فروخت 50 روپے فی کلو تک۔ ٹماٹر کی سرکاری قیمت 90 روپے کلو، تاہم فروخت 100 روپے فی کلو تک جاری۔ کھیرا، سبز مرچ، لیموں، لہسن، ادرک، ہرا دھنیا، دیسی لیموں، آلو، بینگن، کریلے، پالک، میتھی، بند گوبھی، پھول گوبھی اور شلجم کی قیمتوں میں بھی 20 روپے سے 30 روپے تک کا اضافہ ہوا۔ دودھ، دہی، گوشت، چاول اور دالوں سمیت پھلوں کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ شامل کریں گے شوبز کی دنیا کا احوال BTV انٹرٹینمنٹ میں۔ ڈرامہ اور فلم انڈسٹری کے اداکار عمران عباس کی والدہ انتقال کر گئیں۔ عمران عباس نے مداحوں کو اپنی والدہ کے انتقال کی اطلاع انسٹاگرام پر دیتے ہوئے اپنی پوسٹ میں لکھا کہ الوداع میری ماں، میں اب ان کے قدموں کو چوم نہیں پاؤں گا۔ اداکار نے یہ بھی کہا کہ آج میری جنت کھو گئی، براہ کرم ان کے لیے سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں۔ پوسٹ میں ماں کے قدموں کو چومنے والی تصویر بھی شیئر کی۔ عمران عباس کے مداحوں اور مشہور شخصیات کی بڑی تعداد نے ان کی والدہ کے انتقال پر دکھ کا اظہار کیا ہے۔ شامل کریں گے صحت سے متعلق خبریں BTV ہیلتھ میں۔ ٹیکنالوجی کمپنی ماڈرنا نے اعلان کیا ہے کہ فلو سے بچانے کے لیے اس کے mRNA ویکسین پہلے مرحلے کی طبی آزمائشوں میں کامیاب ہو گئی۔ یہ وہی mRNA ٹیکنالوجی ہے جس کے استعمال کرتے ہوئے فائزر، بائیو ٹیک اور ماڈرنا نے اپنی کووڈ-19 ویکسینز تیار کی ہیں، جو دنیا بھر میں بہت کامیابی سے استعمال ہو رہی ہیں۔ ماڈرنا نے اپنی mRNA فلو ویکسین کو mRNA 1010 کا عارضی نام دیا ہے، جسے پہلے مرحلے میں 180 بالغ رضاکاروں پر کامیابی سے آزمایا گیا ہے۔ رضاکاروں کو اس ویکسین کی بالترتیب 50 مائکرو گرام اور 100 مائکرو گرام والی خوراکیں دی گئیں، جس کے 29 دن بعد تک ان کا روزانہ بنیاد پر معائنہ کیا جاتا رہا۔ تجزیے سے معلوم ہوا کہ mRNA فلو ویکسین کے دونوں طرح کی خوراکیں لگوانے والے رضاکاروں کو فائدہ ہوا، لیکن 50 مائکرو گرام ویکسین لگوانے والے رضاکاروں کو نہ صرف بھرپور فائدہ ہوا، بلکہ ان میں ویکسین کے ضمنی اثرات بھی بہت کم ظاہر ہیں۔ انفلوئنزا ویکسین کے سائیڈ ایفیکٹس بہت معمولی نوعیت کے تھے، جو انجیکشن والی جگہ پر درد، چبھن، درد سر، پٹھوں اور جوڑوں میں درد اور تھکاوٹ جیسی علامات پر مشتمل تھے۔ یہ ضمنی اثرات بڑے عمر والے افراد کی نسبت نوجوانوں میں زیادہ دکھائی دیے۔ عالمی ادارہ صحت نے اندازہ لگایا ہے کہ انفلوئنزا یا موسمی زکام ہر سال 30 لاکھ سے زائد 50 لاکھ افراد کو دنیا بھر میں متاثر کرتا ہے، جبکہ 2.5 لاکھ سے 5 لاکھ عالمی اموات کی وجہ بھی یہی مرض بنتا ہے۔ mRNA 1010 کے دوسرے مرحلے کی طبی آزمائشیں فیز 2 کلینکل ٹرائلز بھی نومبر میں شروع ہو چکی ہے، جن میں 500 رضاکار بھرتی کیے گئے ہیں۔ یہ آزمائشیں اگلے سال
7 जून में मुकम्मल होने की तवक्को है। कोविड-19 में RNA वैक्सीन की कामयाबी से दुनिया भर में तिबी माहिरीन को बहुत हौसला मिला है और अब बहुत कई बीमारियों के लिए mRNA वैक्सीन पर काम में बहुत तेजी आ चुकी है। माहिरीन का कहना है कि रिवायती वैक्सीन से मुकाबले में mRNA वैक्सीन की तैयारी बहुत कम वक्त में मुमकिन है, जबकि बड़े पैमाने पर उनकी पैदावार भी बहुत कम वक्त है और खासे कम खर्च पर मुमकिन है। शामिल करेंगे दुनिया भर से हैरान कर देने वाले हक़ाइक़ BTV इंफोटेनमेंट में। फ्रांस के मशहूर पहाड़ से कीमती जवाहरात दरियाफ्त करने वाले को पैमा को 8 साल बाद उसकी निस्फ मिकदार का मालिक करार दिया गया है। 2013 में एक फ्रांसीसी कोहेपेमा को मशहूर मोंट ब्लांक पहाड़ से ये नीलम और जुमर जवाहरात की खासी मिकदार मिली थी। अब इनकी मालियत $168,000 बताई जा रही है। 8 बरस की मुसलसल तलाश के बावजूद इन जवाहरात का असल मालिक सामने नहीं आ सका। इसके बाद फ्रांस की बल्दिया ने इसे तलाश करने वाले कोहेपेमा को निस्फ हीरो का मालिक करार दिया है और शामनी मोंट ब्लांक कोहेपेमा कौंसिल ने भी इसका बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है। लेकिन इन जवाहरात की दास्तान बहुत दिलचस्प है। 1966 में भारतीय एयरलाइन एयर इंडिया का एक तैयारा यहाँ से गुजर रहा था कि हादसे का शिकार हो गया। बदकिस्मत तैयारे में ये जवाहरात थे जो किसी मुसाफिर की मलकियत थे। कई दिहाइयों बाद जवाहरात 2013 में कोहेपेमा को मिले जो हुकूमती तहवील में दे दिए गए। अब उनकी निस्फ मिकदार शामनी क्रिस्टल म्यूजियम को दी जाएगी और आधी मिकदार का हकदार उसे तलाश करने वाले को ठहराया गया है। शामिल करेंगे खेलों के मैदान में होने वाली हलचल BTV स्पोर्ट्स में। वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड को पाकिस्तान में मौजूद स्क्वाड की कोरोना रिपोर्ट्स मौसूल हो गई हैं। वेस्ट इंडीज क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों की रैपिड टेस्ट रिपोर्ट आ गई है। बाकी मानना खिलाड़ियों की रिपोर्ट मंफी आई है। पाकिस्तान में मौजूद ऑफिशियल की अपनी बोर्ड हुकाम से वीडियो लिंक पर मीटिंग के आखिर में पाकिस्तान से होम सीरीज के बकिया मैचेस पर हतमी फैसला किया जाएगा। जरा के मुताबिक रिपोर्ट मंफी आने के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ब्रॉडकास्टर्स को स्टेडियम पहुँचने की हिदायत की है। और अब जानते हैं मौसम का हाल BTV वेदर में। शहर कायद में आज से सर्दी में मजीद इजाफा। महकमे मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान कराची का मौसम दिन में खुश्क जबकि रात में सर्द रहने का इम्कान है। महकमे मौसमियात के मुताबिक गुज़िश्ता शब शहर में कम से कम दर्जा हरारत 10 डिग्री तक रिकॉर्ड किया गया। महकमे मौसमियात के मुताबिक मगरबी हवाओं का सिस्टम पाकिस्तान पर असरअंदाज हो रहा है, जिससे शुमाली इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। दूसरी जानिब आजाद कश्मीर में बारिशों और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिले का आगाज हो चुका है। कल्लाम में भी बर्फबारी ने लोगों का खून जमा दिया है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क का सर्द तरीन मकाम ज़ियारत रहा, जहाँ दर्जा हरारत -10 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। लीहा -8, गोप्स -7, कल्लात और स्कर्दू -6, गिलगित -3, कोयटा में -2, पिशावर में 1, इस्लामाबाद में 2, लाहौर सखर में कम से कम दर्जा हरारत 6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज BTV, फॉलो करें हमें इंस्टाग्राम पे BTV_BK। इसके अलावा सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल बदर टेलीविजन नेटवर्क।